السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہے؟ تو کسی ٹھیک ہے؟ میں ہوں تھوڑا اپنا مزاج سعید احمد، اور آپ نے اور تمہیں میں دبا میرا یوٹیوب چینل سعید احمد افیشل دوستوں ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میرا چینل صاحب جناب کا دنوں سے آج جب ویڈیو کرنا شروع دوستوں ہفتہ پورا ہو گیا تقریباً میری طبیعت خراب ہے، روزانہ بخار ہو گیا کہ پہلے جگہ بھی بہت خراب رہی ہے تو میں تو آخری ویڈیو دس آئی ہے میری طبیعت خراب ہے اس پر میں ویڈیو کوئی نہ بنا سکتا پیا سارے دوستوں تو مدد چاہنا ہوں ان سر یاد دوستوں نے مجھ سے شروع کرنے ویڈیو بنا ٹھیک ہے اللہ حافظ پھر ملیں گے نئی ویڈیو میں السلام علیکم